کے لیے ثقافتی انداز میں پیشانی کو ہاتھ سے چھوتے ہوئے دعائیں دیں گے. آپ کے لیے آپ کی تشریف آوری کا شکریہ ادا کریں گے. اچھے ریتم میں ایک اچھے انداز میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور ساتھ ساتھ جس طرح ہاتھ ملا رہے ہیں, جس طرح قدم اٹھا رہے ہیں, ہر ایک اسٹیپ میں, ہر ایک ہاتھ جو پھیلا رہے ہیں ہوا میں, ایک پہاڑی میں, ایک ٹیل میں, یہ کسی راجا کے ہماری رونق ہے. آپ ہے تو ہم ہیں, کتنا آپ نے ہمیں رونق پہنچا ہے یہ آپ کو سنا رہے ہیں. ابھی ساتھ ساتھ انٹرول میں آپ کے لیے سلامی بھی دیتے رہیں گے, آپ کے لیے صحت کی دعائیں دیتے رہیں گے, آپ کا شکریہ کرتے رہیں گے. اکسانے لگا مرغ چمن, یہ ہے ہماری ثقافت, یہ ہے کہانی تہذیبوں کی, یہ ہے ڈیجیٹل نالش فل ایک سیولائز اسٹیٹ کی. ابھی ریزم میں آگے آئیں گے, آپ کے لیے بہت کہانیاں پیش کر رہے ہیں, یہ سائنی لینگویج میں آپ سے ذکر کر رہے ہیں. یہ وادی آپ جیسے ہی مہمانوں کی بدولت کامیاب ہے, آپ ہماری شان ہیں. آنکھوں کے لیے اشارہ کر رہے ہیں ہاتھ سے, آپ ہمارے آنکھ کے دور ہیں, آپ ہماری طاقت ہیں, بالکل آپ کے ساتھ کھڑے ہیں.